ماشاءاللہ آج حساب والا 45 بیٹھ رہا ہے، سات کرما والی، اس کے اوپر سنشال 118، اس کے اوپر دو اور ہیں، اس کے اوپر دو اور ہیں۔ چلو بیٹھ جاؤ جہاں پہ کچھ ہے۔ جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ، آج حساب والا 45 نمبر کرما والی، 118 نمبر سنشال ہے۔ ایک 7 13 36، دوسرا یا تیسرا بھی بیٹھ رہا کرما والی، یہ ماشاء اللہ جی اثر شال 118، سات چودہ اٹھوجا اثر شال 118۔ یہ ماشاء اللہ چھٹا بیٹھ رہے، ستونجا بائی